بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. جیسا کہ پیارے دوستو آپ جانتے ہیں کہ میں اس چینل میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں. تو جو دوست نئے ہیں وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے. تو فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ سائٹ آج ہی لانچ ہوئی ہے. تو فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اس سائٹ کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا. جی جی، تو فرینڈز آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، اس سائٹ کو ابھی 0 ڈیز ہوئے آئے ہوئے اور یہاں پہ فرینڈز یہ دیکھیں، یہاں پہ 374 جو ہیں، سوری، یہ رجسٹر ہو چکے ہیں لوگ. تو فرینڈز یہاں پہ آپ نے جسٹ کرنا کچھ نہیں ہے، جیسے ہی آپ سائن اپ ہوں گے تو آپ کو یہ دیکھیں، سائن اپ ناؤ گیٹ ریسیو 250 گیگا ایچز جو ہے وہ فری. یعنی اگر آپ یہاں پہ سائن اپ کرتے ہیں تو آپ کو مائننگ کی پاور 250 گیگا ایچز فری میں مل جائے گی، جس سے آپ کی مائننگ ہوگی. تو فرینڈز یہاں پہ آپ جیسے ہی یہ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا. جی تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد یہ ای میل ایڈریس ڈالنا ہے اور یہاں پہ آپ نے اپنا پاسورڈ ڈالنا ہے. پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنے کنٹری سلیکٹ کرنی ہے، اس کے بعد یہاں پہ یہ جو لکھا ہوا ہے یہ کیپچا یہاں پہ ڈالنا ہے اور سائن ان کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ سائن ان کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. فرینڈز اس کی کوئی میل وغیرہ آپ کے میل باکس میں نہیں آئے گی، جسٹ آپ نے سائن ان کرنا ہے اور آپ سیدھا اس کے سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے، جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا. جی تو فرینڈ، میں یہاں پہ پہلے سے رجسٹر ہوں تو میں جسٹ یہ سائن ان کرتا ہوں. تو فرینڈ سائن ان کرتے ہی میں سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلا جاؤں گا. جی تو فرینڈز، یہاں پہ سائن ان پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس یا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے اور یہ کیپچا فل کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ انٹر پہ کلک کر دینا ہے. جیسے آپ انٹر پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. تو میں فرینڈز یہاں پہ اپنا یوزر نیم ڈال کے اس کو سائن ان کرتا ہوں. جی تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میری فری کی مائننگ جو ہے یہ چل رہی ہے، 250 گیگا ہیشز جو ہے یہاں پہ مجھے مل چکے ہیں اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی میں نے اس سائٹ کو جوائن کیا ہے اور یہاں پہ 17 ستوشیز جو ہیں میرے ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ ڈپازٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں ڈپازٹ کے بٹن پہ آپ کلک کریں گے. تو فرینڈز ایک منٹ، یہ ڈپازٹ کے بٹن پہ آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے اس کے ڈپازٹ کا آپشن بھی آ جائے گا. جی تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ منیمم بٹکوین جو ہے آپ کی جو فرسٹ ہوگا اس کی آپ کو اتنی پاور ملے گی اور یہاں پہ 0.0025 جو ہے آپ نے انویسٹ کرنا ہے. تو جسٹ فرینڈز یہاں پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ ان کا جو دیا ہوا ہے یہ بٹکوین کا ایڈریس، اس پہ آپ نے اپنی جو بھی اماؤنٹ وہ سینڈ کرنی ہے اور آپ کو پر ڈے کا پروفٹ جو ہے وہ اتنا ملے گا اگر آپ یہاں پہ اتنا انویسٹ کرتے ہیں. تو فرینڈز یہ سائٹ تھی. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ اپنے فرینڈز میں اس سائٹ کو شیئر کرتے ہیں اپنے ریفرل لنک سے تو آپ کی اس سے بھی ارننگ ہوگی، جو کہ آپ جیسے ہی آپ ریفرل لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک آ جائے گا. جی تو فرینڈز یہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا، جس طرح یہ میرا لنک ہے اسی طرح آپ کا بھی لنک ہوگا. تو آپ اس سے اپنے فرینڈز کو جوائن کرائیں تو آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہوگی. تو فرینڈز یہاں پہ ہم چلتے ہیں وڈرا کی طرف. جیسے آپ یہ وڈرا کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو آپ وڈرا کریں گے. جیسے وڈرا پہ بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو فرینڈز یہاں پہ آپ نے اپنی جو بھی وڈرا کی اماؤنٹ ہوگی یہاں پہ ڈالنی ہے اور یہاں پہ اپنا ریسیو ایڈریس ڈالنے کے بعد ایڈٹ پہ کلک کر دینا ہے. تو فرینڈز یہاں پہ منیمم جو ہے وڈرا، ایک منٹ فرینڈز میں دیکھ کے بتاتا ہوں. جی تو فرینڈز جیسے آپ یہ ہیلپ کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ان کا جو اماؤنٹ ڈپازٹ کی ہوگی یہ دیکھیں، یہاں پہ منیمم ڈپازٹ جو ہے وہ 0.0025 ہے اور یہاں پہ 500 BTC تک آپ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ پے آؤٹ یہ دیکھیں فرینڈز، وٹ از دی منیمم پے آؤٹ اماؤنٹ، آپ یہاں سے 0.0003
37 जो है यहाँ से पे आउट कर सकते हैं, जो कि आपको 24 यानी 24 घंटों में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त ज्वाइन होना चाहें मैंने इसका नीचे लिंक दे दिया है, वो यहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। शुक्रिया फ्रेंड्स, जो दोस्त नए हैं वो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिल सके और आपकी अर्निंग में और ज़्यादा इजाफा हो सके। तो फ्रेंड्स एक बात ज़रूर आपसे कहूँगा कि आप अपने रेफरल लिंक से अपने फ्रेंड्स को ज्वाइन करवाएँ, इससे आपकी अर्निंग में और ज़्यादा इजाफा होगा। जो कि यहाँ पर रेफरल पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आपका रेफरल लिंक होगा, इसको कॉपी करके अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।